ईमान उम्मीद मोहब्बत ये तीनों मिल जाएं तो हो जाती है रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें। यसु के जलाली और बबरकत नाम में आप तमाम PMI टेलीविज़न देखने वाले नाज़रीन को मेरी तरफ से सलाम। मैं हूं आपकी होस्ट फरा नईम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम रोशन राहें। मेरे अज़ीज़ों, आज हमारे साथ दो मौजूद मेहमान मौजूद हैं, मिस्टर एंड मिसेस बाबर इकबाल, और ये मेडिकल और टीचिंग के शोबा से वाबस्ता हैं। तो आइए आज आपकी मुलाकात करवाते हैं हमारी आज की पहली मेहमान से। गॉड ब्लेस यू एंड वेलकम टू द शो। कैसी हैं आप? थैंक यू वेरी मच, मैं ठीक हूँ, शुक्र है खुदावंद का। आपको कैसा लग रहा है प्रोग्राम में? हाँ जी, बहुत अच्छा लग रहा है आपके यहाँ आना, और आपने हमें बुलाया, हमें इतनी इज्जत दी, इसके लिए मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। आप मेडिकल शोबा से वाबस्ता हैं, तो मेडिकल की फील्ड आपने क्यों चूज़ की, क्या वजह थी इसकी? मेडिकल की फील्ड ये हमारे बड़ों पे, क्योंकि मेरे वालिद साहब जो थे वो खुद मेडिकल से रिलेटेड थे, इसलिए उन्होंने मुझे भी मेडिकल में ही भेजा। और बेसिकली जो मैंने अपनी क्वालिफिकेशन ली है वो इस्लामाबाद पॉलीक्लिनिक हॉस्पिटल से, जो मेरी बेसिक नर्सिंग ट्रेनिंग है वो इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद से है। और उसके बाद जब मैंने ट्रेनिंग कंप्लीट की तो उसके बाद मेरी टोटल जितनी भी जॉब है वो अलाइड हॉस्पिटल फैसलाबाद की है। तो साथ साथ जो है, जॉब के साथ साथ जो है, मैंने अपनी जो क्वालिफिकेशन है उसको भी रेज किया, नर्सिंग की क्वालिफिकेशन को रेज किया, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और उसमें डिफरेंट जो है हम शोबों में आगे जा सकते हैं, जैसे कि मैं टीचर बन सकते हैं, इससे आगे भी हम लोग प्रिंसिपल, नर्सिंग सुपरिटेंडेंट, मुख्तलिफ पोस्ट। इसलिए मैंने ज़्यादातर अपनी क्वालिफिकेशन को रेज करने के लिए ये थोड़ी सी हिम्मत की। उसके बाद मेरे शोहर ने मेरे साथ बड़ी कोऑपरेट किया, मेरे घर वालों ने मेरे साथ कोऑपरेट किया। और फिर मैं 2 साल की जो ट्रेनिंग है, पहले मैं इस्लामाबाद 1 साल की करके आई, वो मैं अनमैरिड थी जब मैंने कर लिया, और जब मैं मैरिड थी तो 2 साल की जो ट्रेनिंग है वो मैं जो है लाहौर पोस्ट ग्रेजुएशन कॉलेज ऑफ नर्सिंग से मैंने 2 साल की वो ट्रेनिंग की। तो मेरे पास अब नर्सिंग के जो है, नर्सिंग शोबा से रिलेटेड जो है वो मेरे पास 5 डिप्लोमास है, ठीक है। और अब मैं जो है वो डिग्री प्रोग्राम जो है KMU जो है मेडिकल जो यूनिवर्सिटी से कर रही हूँ। हाँ, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इस सारी सरफराजी के लिए। और यकीनन मैं समझती हूँ कि इसमें आपकी अनथक मेहनत थी। जी बिल्कुल। और आपका ये ख्वाब था कि मैं नर्सिंग के शोबा में आऊँ, मेडिकल नर्सिंग की ट्रेनिंग लेना। आप स्टूडेंट जब होते हैं वो एक डिफरेंट होता है, अब आप एक टीचर बेस पे हैं, टीचर लेवल पे हैं आप, तो हाउ डू यू फील, कैसा एक्सपीरियंस है आपका? हाँ, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। बच्चों को पढ़ाना, उनको ग्रेजुएट करना, उनको आगे बढ़ाना, उनको अच्छा मुस्तकबिल देना। हाँ बिल्कुल। चूँकि मैं 2016 से जो है कॉलेज ऑफ नर्सिंग अलाइड हॉस्पिटल में हूँ, और खुदावंद का शुक्र है, खुदावंद ने मुझे बड़ी इज्जत दे रखी है, और मैं शुरू से ही एज ए क्लास टीचर जो है वो मैनेज कर रही हूँ क्लासेस को। तो कौन से हॉस्पिटल में आप? मैं अलाइड हॉस्पिटल कॉलेज ऑफ नर्सिंग में हूँ, ठीक है। और उसके बाद जो है मैं आज तक जो भी मैं जो है सब्जेक्ट पढ़ा रही हूँ उसमें बच्चों को मैं मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग है, ठीक है, अनाटमी फिजियोलॉजी है, सोशियोलॉजी साइकोलॉजी है, और इसके अलावा आजकल जो है जो मैं क्लास टीचर हूँ वो 4th ईयर यानी कि मिडवाइफरी की जो है वो मैं क्लास टीचर उनको मैं टीच कर रही हूँ। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। यकीनन टीचिंग का जो प्रोफेशन है ये नबियों पैगंबरों का है, और टीचर ही एक ऐसा लीडर होता है जो सही राह पर आपको लेके चलता है, आपकी रहनुमाई करता है, आपकी पर्सनालिटी को जो है वो मोल्ड करने में आपकी रहनुमाई करता है। सब खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। हम सर जी आपकी तरफ आते हैं। गॉड ब्लेस यू एंड वेलकम टू द शो। हाउ डू यू फील? गॉड ब्लेस यू जी। सबसे पहले मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ इस प्रोग्राम के लिए, रोशन राहें जो आपने शुरू किया, तो इसकी वसातत से जो है
وہ بہت سارے لوگوں کو کے خیالات جو ہے وہ آپ دوسروں تک ٹرانسفر کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اچھی انفارمیشن جو ہے وہ دوسروں تک آپ پہنچا رہے ہیں. تو گاڈ بلیس یو اینڈ یور ٹیم. سر آپ کون کون سی خدمات سر انجام دے رہے ہیں؟ جی میں ٹیچنگ ہے، پریچنگ ہے اور اس کے ساتھ ورشپر بھی ہوں. ورشپر بھی ہیں جی آپ، ورشپر بھی. اور سنڈے اسکول ٹیچر بھی آپ جی بتا رہے سنڈے تھے کہ اسکول ٹیچر جو ہے یہ 1988 میں نے ٹریننگ کی تھی FGA بائبل کالج جی جی لاہور سے. جی تو وہاں سے ٹریننگ کی اور اس کے بعد جو ہے وہ سنڈے اسکول ٹیچر جو ہے اس کی خدمات بھی سر انجام دیتا رہا ہوں. تو ریسنٹلی آپ کون سے ادارہ میں اس وقت جاب کر رہے ہیں؟ میں لاسال ہائی اسکول کیمپس 2 میں فیصل آباد میں جاب کر رہا ہوں ایز اکاؤنٹنٹ. ایز اے اکاؤنٹنٹ. تو کیسا جا رہا ہے آپ کا یہ ایکسپیرینس؟ یہ بہت اچھا جا رہا ہے. تو یہ اکاؤنٹنٹ جو ہے، ورشپر، یہ ساری چیزوں کا آپ کیسے مینیج کرتے ہیں؟ سب کو ہینڈل کرنا بس یہ خدا کی برکت ہے کہ کر لیتا ہوں میں سارے معاملات کو ڈیل. یہ ہے کہ ٹائم جو ہے وہ مینیج کرنا پڑتا ہے. تو ایٹ اے ٹائم جو ہے آپ پارٹ ٹائم جاب کرتے ہیں یا پہلے سنڈے اسکول کو رن کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کس طرح سے آپ کی جو مصروفیات ہیں ان تو کا؟ آج کل چرچ میں جو ہے وہ سنڈے اسکول ٹیچر جو ہے کوئی اور خدمت سر انجام دے رہا ہے، لیکن ان کے پیچھے جو ہے وہ میں ہی جو ہے ان کو رن اپ کر رہے ہیں. جی. تو جیسے ہی سنڈے اسکول ختم ہوتا ہے اس کے بعد بڑوں کی عبادت جو ہے، ینگ جو ہیں یا بزرگ جو ہیں ان کی عبادت پھر شروع ہو جاتی ہے. اس میں ورشپ کا جو ہے وہ کام کرتا ہوں. اس کے ساتھ جو ہے جب کبھی پاسٹر صاحب نہیں ہوتے تو دین میں میسیج بھی ڈلیور میں کرتا ہوں. پریچ بھی کرتے ہیں. پریچ بھی کرتا تو پاسبانی خدمت کا جذبہ جو ہے یہ کیوں اجاگر ہوا آپ کے اندر؟ یہ میں چھوٹا سا واقعہ آپ کو بتاتا ہوں. جی جی. کہ ابھی میری والدہ حیات نہیں ہے، تو جب وہ ایسے بیٹھا کرتے تھے تو ابھی میں چھوٹا ہی تھا، تو چھوٹے ہوتے ہی جو ہے وہ بتانا انہوں نے شروع کیا کہ جب آپ چھوٹے تھے، بالکل چھوٹے تھے، یو ہیڈ ڈائٹ، میں فوت ہو گیا تھا. اور پھر میرے والدین جو تھے وہ بڑے خدا پرست تھے. انہوں نے مجھے جو ہے وہ چارپائی پہ لٹا کے خود جو ہے وہ کمرے میں چلے گئے. چاند کی روشنی، چاند جیسے وہ کہتے ہیں چاندنی کا چاند، جی جی ہاں جی، وہ پورا چمک رہا تھا. تو بتاتے ہیں والدین کہ ہم جو ہے وہ کمرے میں جا کے جو ہے دروازہ بند کر لیا. مجھے جو ہے وہ باہر سین میں چھوڑ گئے اور زارو کتار روئے اور پھر خدا ان کے آگے دعا کی. اور جب دعا ختم کی کوئی گھنٹے 1.5 گھنٹے کے بعد جو ہے وہ جب دوبارہ واپس آئے تو آئی واز پلینگ، میں کھیل رہا تھا اور چاند کی طرف دیکھ رہا تھا. معجزہ ہے بہت بڑا. تو از اٹ ریئلی ٹرو؟ یس اٹس ٹرو. تو تب سے جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ جب وہ پریئر کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ خداوند اگر تو اسے زندگی دے تو ہم اس کو ڈیڈیکیٹ کر دیں گے خداوند آپ کے لیے. تو میں اس میں میری اپنی کوئی نہیں ہے، مجھے خدا ہی جو ہے وہ یہ سارے کاموں میں استعمال کر رہا ہے. اپنی میری کوئی کاوش، انٹرسٹ نہیں تھا آپ کو اس میں بالکل بھی، لیکن انٹرسٹ جو ہے وہ خود ہی پیدا ہوتا ہے. خود ہی وہی نا کہ خداوند کی طرف سے، خداوند جسے چناؤ جس کا کرتا ہے تو کسی بھی وقت اس کی آواز جو ہے یہ سیموئل کی طرح. جی بالکل ایسے ہی ہے. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس بڑے گواہی کے لیے، اس بڑے معجزہ کے لیے کہ خداوند نے آپ کو جو ہے دوبارہ نئی زندگی دی ہے. اور پھر اس زندگی کا مقصد یہی تھا کہ وہ آپ کو اپنی خدمت کے لیے جو ہے وہ چنتا اور آپ بہت ساری روحوں کو اس کے لیے جیتتے. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس بات کے لیے. اکاؤنٹنٹ آپ ہیں لاسال اسکول میں، تو اس کے لیے کون کون سے آپ کی اسٹڈی جو ہے آپ کو وہ کرنی پڑی؟ اصل میری MSc ان اکنامکس ہے، تو اس کے ساتھ جو ہے یہ اکاؤنٹس کا جو ہے بھی میں نے کیا تھا. ٹریننگ اس کے لیے کوئی آپ نے لی؟ جی ٹریننگ. کتنے عرصہ کی ٹریننگ آپ نے؟ یہ 2 سال کی ٹریننگ ہوتی ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ٹیچنگ بھی جو ہے وہ میری جاری رہی ہے. کام مختلف جگہوں میں کرتا رہا ہوں. مس نسرین آپ کی طرف آتے ہیں. جی. آپ اس وقت الائڈ ہاسپٹل میں جو ہے وہ نرسنگ کو ٹرین کر رہی ہیں. جی جی. ٹیچر کی خدمات آپ سر انجام دے رہی ہیں. تو کون کون سی کلاسز کو آپ ٹرین کر رہی ہیں؟ میں 2016 سے میں نے فرسٹ ایئر کو پڑھایا، سیکنڈ ایئر کو پڑھایا، تھرڈ ایئر کو پڑھایا، اور آج کل میں 4th ایئر اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہی ہوں. سب سے بڑی کلاس جو ہے، ہاں جی، اس کو ٹرینڈ کر رہی ہوں. تو کیسا جا رہا ہے آپ کا یہ ایکسپیرینس؟ شکر ہے خداوند کا، بہت اچھا جا رہا ہے. ڈیفیکلٹیز کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے؟ ہاں جی. تو ڈیفیکلٹیز تو ہوتی ہے ہر پروفیشن
प्रोफेशन में, जी, इसमें बिल्कुल। कोई वो नहीं है, लेकिन खुदावंद का शुक्र है कि वो हमें हिम्मत और ताकत देता है और हाँ, हिकमत सरफराज सबसे करता है, सरफराज करता है। इन चीज़ों के लिए सरफराज का, फिर हिकमत की हमें बड़ी ज़रूरत होती है हाँ कि किस जी, तरह से हम बिल्कुल। टैकल करेंगे। हाँ जी। और मैं समझती हूँ कि स्टूडेंट्स की नफ्सियात को समझना सबसे बड़ी मुश्किल होती है। हाँ जी, वाकई इसमें बहुत मुश्किल है, बाज़ का स्टूडेंट्स वाकई बहुत तंग करते हैं, तंग करते हैं। लेकिन हम वो किसी ना किसी किसी भी लेवल पे हो, हाँ जी, किसी भी उनकी स्टूडेंट्स तो स्टूडेंट्स हाँ हैं जी, ना। स्टूडेंट हाँ जी, ही की तरह वो बिहेव ऑब्वियसली behave, करेंगे वो। हाँ जी, हाँ और जी। उनकी नफ्सियात को समझ कर हाँ उनके जी। साथ टैकल करना, हाँ दैट जी। इज मोस्ट डिफिकल्ट। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। गुड टीचर होना चाहिए, और मेरे ख्याल में कि हमने अपनी टीचर्स से सीखा, ठीक है, टीचर से जब सीखा तो हम उनको भी असेस करते होते थे कि हमारी टीचर्स जो हैं इस तरह इतना कैसे पढ़ा लेती हैं, बिल्कुल। वो कैसे हमें इतना नॉलेज ट्रांसफ़र कर देती हैं। तो जैसे जैसे मैं जब इस प्रोफेशन में आई तो मैं अपनी टीचर्स को भी, मेरे माइंड में होता था कि मेरी फ़लाँ टीचर है तो वो ऐसे ऐसे जो करवाते टीच थे। करती होती थी, तो क्यों ना मैं उनका भी थोड़ा सा कंसेप्ट लूँ। तो फिर मैं उनका भी ये जो है अपने ज़हन में रख के, तो जैसे वो हमें टीच करती थी, मैं भी कोशिश करती हूँ कि अपनी टीचर्स की तरह मैं बच्चों को जो है अच्छे तरीके से टीच करूँ। क्योंकि टीचर जो होता है वो हमारे एक रोल मॉडल की तरह रोल मॉडल की काम तरह कर रहा होता होता है, है। हाँ जी। और फिर उनसे ही हमें इंस्पिरेशन मिलती है कि हमने इंस्पायरेशन, हाँ जी। यकीनन नाज़रीन, टीचिंग एक ऐसा शोबा है जो ब्लेस्ड शोबा है, और टीचर ही एक हमारे लिए रोल मॉडल का काम करता है, और फिर टीचर ही है जो हमारी शख्सियत को निखारता है और हमें एक अच्छे और बुरे दोनों राहों की तालीम देता है और उन पर चलने का हमें जो है वो सलीका भी बताता है। सो अभी वक्त हुआ चलता है शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। नाजरीन, गुफ्तगू अभी हम कर रहे थे टीचिंग के हवाला से और मेडिकल के शोबा के हवाला से। तो सर जी, आपकी तरफ मैं बढ़ूँगी, एजुकेशन की फील्ड में भी हैं और पासबानी खिदमत भी सर अंजाम दे रहे हैं। तो इस सारे पीरियड में आपने क्या खोया, क्या पाया, कैसा आपका एक्सपीरियंस था इन दोनों शोबाजात को गेन करने में? एजुकेशन एक अलहदा फील्ड है, पासबानी खिदमत जो है वो एक अलहदा फील्ड है। जी जी। तो इन दोनों को दोनों का तल्लुक तो है तो टीचिंग ही है, टीचिंग है, बिल्कुल टीचिंग ही है, बेसिकली। ठीक है। तो आम जो हम टीचिंग लेते हैं, टीचिंग करते हैं, तो इसमें जो है वो बच्चों के हवाले से बात करूँगा मैं। बच्चे बाज़ औक़ात जो है वो एजुकेशन में नहीं चल पाते हैं। तो अच्छी एजुकेशन लेने के लिए तीन फैक्टर्स की शमूलियत जो है वो ज़रूरी है। बिल्कुल। पेरेंट्स का होना इसमें शामिल होना ज़रूरी है, टीचर का पूरी टेंशन उसकी भी ज़रूरी है, और बच्चे की भी पूरी टेंशन जो है वो ज़रूरी है। जब तीनों फैक्टर आपस में मिलते हैं, मिल के चलते हैं, तो देन बच्चा जो है वो तरक्की करता है। तो इसके साथ साथ वालिदैन की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होती है। टीचर के पास तो बच्चा जो है वो 5 घंटे 6 घंटे रहता है, लेकिन बाकी टाइम जो है 18 घंटे जो है वो वालिदैन के पास बच्चा रहता है। बिल्कुल। तो इस तरीके से जो वालिदैन की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो ज़्यादा बनती है, चूँकि 18 घंटे जो है वो बच्चे जो है वो वालिदैन के पास जो है वो रहते हैं। वालिदैन को जो है वो घर में एक प्रॉपर एटमॉस्फेयर जो है वो बनाना पड़ेगा बच्चों की एजुकेशन के लिए। बिल्कुल। मसलन बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि वालिदा का अपना एक माइंड होता है कि हाँ जी मैंने ये स्टार प्लस देखना है, या कोई और प्रोग्राम देखना है, कोई और प्रोग्राम देखना है, या म्यूज़िक का कोई प्रोग्राम देखना है। इसी तरीके से वालिद शाम को आता है, उसका एक अपना एम होता है। बच्चे जो है बच्चे इस वजह से वो निगलेक्ट भी हो जाते हैं। निगलेक्ट होता है, बिल्कुल जी। तो मुनासिब जो है एटमॉस्फेयर जो है वो देना जो है वो ज़रूरी है। तो प्रॉपर चेक एंड बैलेंस जो है, दूसरी बात जो है वो प्रॉपर चेक एंड बैलेंस बच्चों पे रखना जो है वो बहुत ज़रूरी है। जब तक हम स्टडी के हवाले से बच्चों पे चेक एंड बैलेंस नहीं रखेंगे, तब तक बच्चे जो है वो प्रॉपर रिज़ल्ट जो है वो नहीं दे पाएंगे। और इसके साथ वो बच्चों पे क्रिटिसिज्म जो है वो बिल्कुल नहीं करें।
ہاں کرٹیسزم کہیں کرنا جو ہے وہ ضروری ہے، لیکن پازیٹیولی کرٹیسزم جو ہے وہ اگر کریں گے تو اس کا رزلٹ جو ہے وہ پازیٹیولی ہی نکلے گا. اور کرٹیسزم آپ کریں لیکن جو ہے وہ غصے کے انداز میں نہیں کریں. ایک بات جو ہے وہ ہم میٹھے انداز میں بھی کر سکتے ہیں، میٹھی آواز میں، بالکل پولائٹلی سافٹ انداز میں جو ہے وہ ہم بچے کو سمجھا سکتے ہیں. اسی میں جو ہے اچھا جو ہے وہ بتا بھی رہے ہیں، ایک اس کا مائنڈ سیٹ بھی کر رہے ہیں، اور دوسرا جو ہے اپنا پیغام جو ہے، اپنی بات جو ہے وہ اس کو پازیٹیولی وہ بھی کنورٹ اس میں کر رہے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس سے بچے زیادہ سیکھتے ہیں بجائے کہ آپ ڈانٹ ڈپٹ کریں، کوئی اسٹرک اٹھائیں یا ان پہ مطلب کسی بھی طریقے کے ساتھ ان کو کرٹیسائز کریں. تو بڑے محبت کے ساتھ، پولائٹ انداز میں، پیار کے ساتھ آپ بچوں کو جو ہے وہ موٹیویشن دے سکتے ہیں کسی بھی چیز کے لیے. جی. تو اس کے ساتھ میں ایک اور بات کرنا چاہوں گا کہ کچھ پیرنٹس جو ہیں وہ ان پڑھ ہوتے ہیں، بچوں کو صحیح طریقے سے نہیں ٹریٹ کر پاتے. تو میں ان کے لیے جو ہے وہ ضرور ایک بات کہنا مناسب سمجھوں گا کہ ایک سٹوری ہے چھوٹی سی، میں یہ بھی آپ کو شیئر کرنا چاہوں گا کہ ایک خاتون تھی، وہ بالکل ان پڑھ تھی. تو جیسے ہی بچہ جو ہے وہ گھر پہ آتا، بچے کو وہ کھانا پکا کے دیتی، اس کو پیار سے جو ہے اس کو بات دلوا کے جو ہے وہ اس کو تھوڑی دیر کے لیے سلاتی، اور اس کے بعد جو ہے بچے کو پھر بعد میں اٹھاتی اور کہتی کہ بیٹھ کے پڑھو. اور جیسے جیسے بچہ جو ہے مطلب وہ یاد کرتا اور پھر وہ اپنی ماما کو سنا دیتا. جی. وہ ماما جو ہے اس کی وہ بتاتی ہے کہ جب بچہ جیسے ہی رکتا، سناتے جیسے ہی رکتا، اس کی ماما پھر کہتی کہ اس کو یاد کرو، پھر دوبارہ مجھے سناؤ. اور اس بچے کو جو ہے حیرانگی کی بات یہ ہے کہ بچے کو تب پتا چلا جب وہ میٹرک کلاس میں تھا کہ اس کی ماما جو ہے وہ ان پڑھ ہے. ٹھیک ہے. اب میٹرک کلاس جو ہے وہ دیکھیں کہ 12 سال کا عرصہ، بالکل نرسری سے لے کے میٹرک تک جو ہے، یہ 12 سال کا پیریڈ جو ہے اس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ میری ماما جو ہے شی از کوائٹلی الیٹریٹ. دوسرا جو ہے آپ نے کویسچن کیا ریلیجیس سروسز کے حوالے سے، تو میں نے جو سٹارٹ لیا تھا وہ سنڈے اسکول سے لیا تھا. تو سنڈے اسکول کی ٹریننگ جو ہے وہ میں نے 1988 میں کی تھی، اور 1988 سے اب تک جو ہے وہ میں اسی خدمت میں جو ہے وہ ان ہوں، اور مختلف انداز میں جو ہے وہ خدمت جو ہے وہ سر انجام دے رہا. ابھی آپ نے ایک پہلا کویسچن کیا تھا کیا کھویا اور کیا پایا، اسی حوالے سے جو ہے وہ مجھے ایک تھوڑی سی مزاحیہ بات جو ہے وہ یاد آ گئی. تو جب ہم ٹریننگ کر رہے تھے تو ٹریننگ کے دوران جو ہے ایٹ دا اینڈ آف ٹریننگ ایک کویسچن جو ہے وہ کویسچن پیپر پہ آیا، آپ یہاں پہ آئے تو کیا کھویا کیا پایا. تو اس پیپر کے آخر پہ جو آخری کویسچن تھا، ایک بچے نے جو ہے، ایک بھائی نے جو ہے وہ لکھا، چونکہ اس ٹریننگ کے لیے وہ ضروری تھا کہ اپنا بستر، اپنے برتن، اپنی کاپی پینسل، اپنی ہولی بک جو ہے وہ خود لے کے جانی ہے، اپنے گھر سے لے کے جانی ہے. تو وہ بھائی جو تھا اس نے اس کی جو ہے اس نے وہ جو کویسچن لکھا، کیا آپ یہاں پہ آئے کیا کھویا کیا پایا، تو اس نے آنسر جو لکھا کہ میں یہاں پہ کپ لایا تھا پیالی پائی. کپ لایا پیالی پائی. تو اس بات کے بھی اس کو 10 نمبر اس کے کویسچن کے ملے. بعد میں جو ہے وہ جب کویسچنوں کی کھو دیا تھا ہاں جی، لیکن بات اصل میں وہ ہو رہی تھی کہ یہاں پہ آپ آئے تو اتنا آپ نے اسٹڈی کیا، تو وہاں سے آپ نے کیا کھویا کیا پایا. ٹھیک ہے جی. چونکہ جب ہم کچھ سنتے ہیں، کچھ گین کرتے ہیں، کوئی لیسن گین کرتے ہیں، تو ہم میں کوئی نہ کوئی تبدیلی ضرور آتی ہے. بالکل ایسے ہی. کویسچن تو یہ تھا، خیر اس کو 10 نمبر جو ہے وہ اس کے ملے. تو اس سے پھر جو ہے یہ پوچھا بھی گیا کہ آپ نے یہ والا آنسر لکھا ہے تو کیوں لکھا ہے. تو اس کو پھر اس نے کہا کہ ہاں میں گھر سے جو ہے وہ کپ لے کے آیا تھا چائے پینے کے لیے. تو کپ جو ہے وہ میں نے یہاں پہ رکھا تو کسی نے اٹھا لیا، تو وہاں پہ ایک سائڈ پہ پیالی پڑی تھی، وہ پیالی جو ہے وہ میں نے اٹھائی اور اسی سے میں جو ہے وہ، تو اس کو خیر وہ دکھ تھا، اس نے دکھ بیان کر دیا. تو میں آگے چلتا ہوں. تو چونکہ یہ کویسچن کا ایک وہ مجھے یاد آئی تھی بات، تو سنڈے اسکول کے حوالے سے جو ہے یہ میں بات کروں گا کہ جیسے ہی خداوند آپ کو اولاد دیتا ہے
تو ساتھ ہی ذمہ داریاں بھی دے دیتا ہے. تو والدین جو ہے اس پہ ذمہ داریاں جو ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتی ہیں. بالکل. ٹھیک ہے جی. جیسے ہی خداوند ان کو اولاد فراہم کرتا ہے تو جیسے جیسے بچے بڑے ہوتے ہیں تو والدین کی ذمہ داری ہے کہ خداوند نے اگر انہیں اس برکت سے نوازا ہے تو اس برکت کو سنبھال کے بھی رکھیں. سنبھال کے رکھیں. بالکل. اب جب وہ سنبھال کے رکھنے کے لیے جو ہے وہ کوئی طریقہ کار بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. چونکہ ہماری جو ریلیجیس ایجوکیشن ہے, ریلیجیس ایجوکیشن ہر بندہ جو ہے وہ سنڈے اسکول کے ٹپس جو ہے, سنڈے اسکول کے طریقہ کار جو ہے وہ نہیں جانتا, نہ ہی وہ ڈلیور کر سکتا ہے, نہ ہی آج کل والدین کے پاس, والد کے پاس یا والدہ کے پاس سے اتنا ٹائم ہوتا ہے کہ وہ پوری باتیں جو ہے وہ ٹرانسفر بچوں تک کر سکے. تو اگر کہیں قریبی کہیں بھی سہولت موجود ہے تو بچوں کو ضرور بھیجیں تاکہ بچے جو ہے وہ خداوند کے بارے میں اور روز آخرت کے بارے میں جو ہے وہ ضرور سیکھ سکیں. اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ روز آخرت کیا ہے اور مجھے وہاں تک جانے کے لیے کیسے چلنا ہے, یہ سفر جو ہے وہ مجھے کیسے ٹریول کرنا ہے. بچوں کو ضرور سنڈے اسکول جو ہے وہ بھیجیں. میں سمجھتی ہوں کہ آج کل یہ پیرنٹس کی نیگلیجنسی ہے. نیگلیجنسی, بالکل نیگلیجنسی ہے. بہت اس میں سستی کا مظاہرہ وہ کر رہے ہیں, بچوں کو نہیں بھیجتے, اور وہ جو ٹائم ان کا سنڈے اسکول جانے کے لیے کا ہوتا ہے وہاں پہ ان کو موبائل دے دیا جاتا ہے یا پھر ان کو ٹی وی کارٹون لگا کے دے دیا جاتا ہے کہ آپ اس کو انجوائے کرو. تو یہ ضروری ہے کہ اگر ہم اس میں احتیاط نہیں برت رہے, ہم اپنے بچوں کو سنڈے اسکول نہیں بھیج رہے, تو یہ ضروری ہے کہ ہم اس پہ کوئی نہ کوئی قدم اٹھائیں اور اپنی جو ہے وہ خود کو ایکٹیو کریں, پیرنٹس ایکٹیو کریں اپنے آپ کو کہ بچوں کو وہ سنڈے اسکول بھیجیں, کیونکہ بیسک جو ایجوکیشن ہے ہماری وہ سنڈے اسکول سے ہی اسٹارٹ ہوتی ہے. جی بالکل جی. تو یہ 33-34 سال کا پیریڈ جو ہے اس میں میں نے بہت کچھ سیکھا, بچوں سے میں نے بہت کچھ سیکھا, بچوں کے جو رویہ جات جو ہیں ان سے میں نے بہت کچھ سیکھا. تو جو بچے سنڈے اسکول سے ٹچ رہے ہیں ان کی لائف میں اور جو بچے ٹچ نہیں رہے ان کی لائف میں دیر از اے بگ ڈفرینس. جی. تو یہ میں نے فیل کیا ہے. تو جو بچے سنڈے اسکول سے ٹچ رہے ہیں ان کی لائف جو ہے ان میں برکات کا بھی ہونا جو ہے وہ میں نے دیکھا ہے. تو انہیں برکتیں جو ہے وہ ضرور ملتی ہیں. تو اب یہ 33-34 سال کا پیریڈ جو ہے جب میں نے